السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زمان محمد ہارون کریمی دے لبانڈا نبیو سودن کے یما تحصیل پب بی او زلہ نو شہرہ او دا کامران تنہا سب شاگر دے ما تمنا مدتو سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں امام الانبیاء دیکھوں حبیب کبریا دیکھوں وہ جن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی وہ جن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی تمنا قلب مضطر کی وہ دور بے بہا دیکھو تمنا قلب مضطر کی وہ دور بے بہا دیکھو قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں وہ مبدع خلق عالم کا درود ان پر سلام ان پر ومبدع خلق عالم کا درود ان پر سلام ان پر میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھوں میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھوں امام الانبیاء دیکھوں حبیب کبریا دیکھوں تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں امام الانبیاء دیکھوں حبیب کبریا دیکھوں